नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निपुण और आप देख रहे हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है निपुण और आप देख रहे हैं वायरल पाक वीडियोस इन इंडिया। अभी रिसेंटली कुछ वीडियोस मैं देख रहा था यूट्यूब के ऊपर, तो फाइनली पाकिस्तान को एक बात तो समझ में आ गई कि भारत के साथ ट्रेड बंद करके इन्होंने बहुत गलत कदम उठाया। भारत के ट्रेड रशिया के साथ भी है, भारत का ट्रेड यूएस के साथ भी है, इजराइल के साथ भी है, ईरान के साथ भी है, हर देश के साथ में है। लेकिन पाकिस्तान का ट्रेड ज़्यादातर ममालिक देशों के साथ नहीं है। वो क्यों नहीं है? क्योंकि पाकिस्तान के नेताओं ने अपने देश की जनता को जो चूरन बांटा है ना, वो केवल दो चीज़ों का बांटा है, एक नफरत और दूसरा लालच। नफरत, भारत के खिलाफ नफरत कि भारत हमारा दुश्मन है, भारत ये है, भारत वो है, भारत फलाना, ये इन्होंने बांटा अपने देश में, भारत के खिलाफ नफरत फैलाई। दूसरा, इजराइल के साथ हम ट्रेड नहीं कर सकते, अमेरिका का दबाव है, रशिया से हम तेल ले नहीं सकते, अमेरिका का दबाव है। सच्चाई ये है कि पाकिस्तान की लीडरशिप टीम पास कॉम्पिटेंसी है ही नहीं। आपने जो लीडर चुने हैं, पाक की जनता से मैं बोल रहा हूं, आपने जो लीडर्स चुने हैं वो लीडर्स इनकॉम्पिटेंट हैं। वो अपनी जॉब्स, अपनी ड्यूटीज को अच्छी तरह से डिलीवर नहीं कर सकते। आप इनके बयान देख लीजिए। आपके जो शेख साहब हैं वो पाव किलो का बम मार रहे होते, बिलावल भुट्टो साहब हैं, उनको आपको खुद पता है कि आपकी देश की जनता किस नाम से पुकारती है। तो भाई कॉम्पिटेंट लीडर्स को चुनो, अच्छे लोगों को चुनो, पढ़े लिखे लोगों को चुनो, उन्हें आगे लेके आओ। सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि आपके पास केवल दो पार्टी हैं, एक कोई शहबाज, एक कम से कम 11 से 12 पार्टीज हैं जहां से हमें प्राइम मिनिस्टर मिल सकता है। लेकिन आपके पास ऑप्शन केवल दो हैं, या तो इमरान खान बनेगा या फिर शरीफ खानदान का कोई बनेगा। इसके अलावा आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो प्लीज़ अपने आप को देखो कि आप जो डिसीजन ले रहे हो वो सरकार। वीडियो को पूरा देखिएगा, को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकन दबाना ही दबाना है। जय श्री राम। आपको लगता है कि इस वक्त सियासतदान रुकावट है? इमरान खान एक इंडिया पाकिस्तान के अमन के हवाले से रुकावट है। फौज तो कह रही है कि ठीक है बात करें, जबकि इमरान खान कहते हैं मेरे पर दबाव डालते थे। आप देखें ना, ये टर्म है कि दबाव डालना। हालांकि ये तो वजीर आजम का ऑल्टरनेट काम है। और अगर आपको याद हो कि इमरान खान साहब ने क्रिकेट मैच नहीं होने दिया था इंडिया पाकिस्तान। बाजवा साहब तो ये भी कहते हैं मैंने ये भी फैसला कर लिया था और मैंने कहा था कि हम मोदी को पाकिस्तान लेके आएंगे, हम क्रिकेट कराएंगे मैच यहाँ पे। फिर प्याज और कॉटन और बहुत सारी चीजें इंपोर्ट करनी थी, लेकिन इमरान खान साहब ने नहीं करने दी। कि अगर पाकिस्तान और इंडिया आपस में ट्रेड करते हैं तो ट्रेड का वॉल्यूम क्या होगा? पहले साल का जो वॉल्यूम था दैट वाज रफली $20 बिलियन। अच्छा, हम नेगेटिव लिस्ट्स जो थी वो आपस में एबॉलिश कर चुके थे, हम आगे बढ़ रहे थे। हमें अपने आप को रीजन के साथ ट्रेड में खोलना पड़ेगा। आज हमारे मुल्क के अंदर अगर दहशतगर्दी है, हम अफगानिस्तान के साथ अपने प्रॉब्लम्स नहीं ठीक कर पा रहे। अफगानिस्तान इकोनॉमिक टर्म्स में तो इट डज नॉट मैटर, लेकिन उस लिहाज से हमें उसके साथ भी सूरत हाल ठीक करनी पड़ेगी, लेकिन हम नहीं कर पा रहे। तो हम इस सारी सूरत हाल का, और फिर जो सी पैक है, आज आपको भी पता होगा कि चाइना हमसे खफा है कि सी पैक के अंदर हम उस तरीके से नहीं कर सके चीजें, जिस तरीके से दूरियां पैदा हो गई। वो हमारे पॉलिटिकल सिचुएशन से भी हमारे खफा है, और वो कह चुके हैं, this is on the record जी, the Chinese have said it from the higher authorities कि जी आप लोग लड़ते बहुत हैं, कोट इन कोट। तो हमें अब देखें ना, सारे जो हमारे दुनिया की जो राइज ऑफ द रेस्ट, या आप जिसको एशियन सेंचुरी कहते हैं, वो आपके साथ बैठे हुए दो मुल्क की, ममालिक की है, इंडिया और चाइना की। और आप मजाल है कि जो उससे एक पैसे का, एक ढिले का भी फायदा उठा रहे हो। आपने सी पैक किया, आज चाइनीज आपसे वो वार्मथ नहीं रही, दूरियां पैदा हो गई। दूसरा, आपके साथ एक जायंट, इमर्जिंग जायंट बैठा इंडिया, उसके साथ आप ट्रेड नहीं कर पा रहे। दुनिया जहान के आपस में प्रॉब्लम्स होते हैं आपस में। अब चाइना और इंडिया, अमेरिका की जो ट्रेड वॉर है वो चल रही है, लेकिन आपस में ट्रेड भी कर रहे हैं। अमेरिका चाइना करता है, इंडिया और चाइना लड़ते भी हैं बॉर्डर्स पे ऊपर, एक दूसरे को डंडे और मुक्के और मार के, लेकिन ट्रेड भी चल रही है। उनकी ट्रेड का वॉल्यूम देख लें, अपनी ट्रेड का वॉल्यूम देख लें। तो हम व्हाट वर्ल्ड आर वी लिविंग इन, कि हमारे मुल्क में ना हमने लोगों को इतना वो तंग कर दिया है राना भाई, कि इस साल की आप सिर्फ फिगर्स उठा कर देखें तो 1 मिलियन 10 लाख आदमी पाकिस्तान से निकला है, और ये हाईएस्ट है पाकिस्तान की तारीख में। इतनी बड़ी जो इमिग्रेशन पाकिस्तान छोड़ के जो लोग जा रहे हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक। डॉक्टर्स, इंजीनियर्स,
آرکیٹیکٹس جو پروفیشنل ہے وہ پاکستان سے نکل رہا ہے, جو کاروباری طبقہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے وہ اس ملک سے نکل رہا ہے. کل مجھے ایک صاحب نے بتایا کہ پچھلے 3 مہینے میں یو اے ای میں 23,000 ٹریڈ لائسنسز ایشو ہوئے پاکستانیوں کو جو یہاں سے گئے ہیں. جس کا بس چل رہا ہے وہ اس ملک سے نکل رہا ہے. آپ اپنی وہ ہماری ہزارہ بچی, ہماری بہن جو ادھر یورپ کے ساحل میں اٹلی کے قریب جو ڈوب کر شہید ہوئی وہاں پر, وہ کس لیے ملک سے نکل رہی تھی؟ شی واز اے نیشنل چیمپئن, ہاکی کی نیشنل چیمپئن تھی, اور ایک اور سپورٹس میں بھی وہ نیشنل ٹیم کا حصہ تھی. اس کے باوجود شی ہیڈ نو فیوچر ان پاکستان. آج تو ہم ریئلائز کر رہے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے, اور جو چیزیں ہم نے کرنی ہے وہ کوئی ہمیں اس کے لیے ہمیں کوئی پی ایچ ڈیز نہیں چاہیے, اور روک بھی کوئی نہیں رہا, اور روک بھی کوئی نہیں رہا. تو ساڈا ایک پرابلم ہے نا, ہر مدعا سی پا دینے امریکہ یہ کہہ رہے امریکہ وہ کہہ, امریکہ بھی نہیں. سب سے پہلے تو اپنی غلطیاں نا, ہر چیز ہمارے ہاں ہر جمعے کو آپ مولوی صاحب مسجد جائیں تو شروع ہوتے ہیں یہود و انود کی سازشوں سے. تو ارے بھائی ہم خود کدھر کھڑے ہیں, ہم کہاں پر ہیں؟ تھوڑی سی انٹروسپیکشن بھی کریں. You're right. نہ ہم اب کیا ہو رہا بھائی آنیسٹلی. You're right. پولیٹیکل سیٹ اپ جو ہے اس وقت جو چل رہا ہے, جو کانسٹیٹیوشن کرائسس, یہ کرائسس, وہ کرائسس, پولیٹیکل کرائسس, اکنامک کرائسس, چلیں اس پہ تو ہم نے ایک آؤٹ لائن دے دی لوگوں تک جتنا مختصر ٹائم ہے اس میں. Is there a hope? Yes or no? انفارچونیٹلی اس وقت معاشرے میں ہوپ نہیں ہے. معاشرے میں اگر میں یہ کہوں کہ ہوپ ہے اور بہت امید ہے, اور بالکل نہیں ہے. سچی بات کرنی چاہیے, حقیقت پسند ہونا چاہیے انسان کو. اگر معاشرے میں ہوپ ہوتی, نا امیدی نہیں ہوتی, تو یہ 10 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ کے جاتے ہیں. تو بہت نا امیدی ہے, بہت مایوسی ہے. اور اب اس ہوپ کو جنہوں نے ہوپ جنریٹ کرنی تھی معاشرے میں, ان ساروں سے لوگ اکتائے ہوئے ہیں, تھکاوٹ کا شکار ہیں, فٹیگڈ ہیں, پولرائز پالیٹکس ہے, لڑائیاں گھروں میں محلوں میں پڑی ہوئی ہیں. تو لوگ تو تنگ ہیں, امید کوئی نہیں ہے. اگر میں آپ کو کہوں کہ چونکہ اس وقت جو امن کا سوال تھا یا امن کی خواہش ہے, وہ پاکستان کے عوام کے مفاد کے لیے تھی اور ہے, اور ہمیشہ رہی ہے ہسٹری کے ہر دور میں. اگر انڈین سب کانٹیننٹ کے اندر امن قائم ہوگا تو اس کا سب سے بڑا فائدہ اگر کسی سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ہوتا ہے تو وہ عوام ہے, دونوں طرف سے, خواہ وہ انڈیا میں ہوں یا پاکستان میں ہوں. تو اس کے راستے میں سٹمبلنگ بلاک اگر ایک پاپولر پالیٹیشین بنتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے جو ایک ریت کی دیوار تعمیر کی ہوئی ہے, خوف کا ایک ماحول کریٹ کیا ہوا ہے, اور جال سازی کے ذریعے نفرت کا ایک جو ہے دریا, ایک سمندر سامنے کیا ہوا ہے, اس کا مقابلہ کرنے سے وہ گھبراتے ہیں. چونکہ اب جو ہے ان کی پالیٹکس, آپ نے پہلے حوالہ دیا کہ وہ منتخب ہونے سے پہلے کہتا کہ میں انڈیا کے ساتھ تعلقات بہتر کروں گا. وہ ایک ایسا وقت تھا جب آپ نے دیکھیں کہ ایک تو پاکستان ملٹری نے اپنا پیراڈائم شفٹ جس کو آپ کہتے ہیں کر لیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ جی اب ہمارا پیراڈائم چینج ہو گیا ہے, اور ہمارا جو دشمن ہے وہ ودن پاکستان ہے, جس کا مطلب بڑا کلیئرلی ایک سگنل تھا انڈیا کے ساتھ کہ اب ہماری آپ کے ساتھ فوری طور پہ اس طرح کا تصادم نہیں. اس کی وجہ اگرچہ بالکل کلیئر تھی کہ یہ کام آپ نے اس وقت کیا جب آپ نے دشمنی کرنے کی سکت ہی باقی نہیں رہی تھی, صلاحیت ہی نہیں تھی, کیپیسٹی جو ہے آپ کی وہ لمیٹڈ ہو گئی. تو آپ اعلان کر دیں کہ ہم امن قائم کر رہے ہیں, تو اس کو بہت طریقوں سے لوگ جو ہے وہ سیریس نہیں لیں گے, لیکن ایک ماحول تو بن گیا. اس کے جواب میں انہوں نے کہا جی ہم انڈیا سے تعلقات بہتر کریں گے, اور میں اگر منتخب ہو گیا تو مودی صاحب منتخب ہو گئے تو جناب ہم مسئلہ کشمیر حل کر دیں گے, یہ ساری چیزیں. اور اس کے منتخب ہونے کے بعد انہوں نے فوراً ایک جو ہے فنڈامنٹلسٹک ہارڈ لائنر, ہارڈ کور قسم کے وار مونگر کی شکل اختیار کر لی, اور ایک چیپٹر رٹ لیا کسی ہسٹری کی کتاب سے جو ہے وہ آر ایس ایس کے بارے میں. ایک چیپٹر رٹ لیا, لفظ با لفظ رٹ لیا, جو آج کل براول بھی رٹ رہا ہے, وزارت خارجہ بھی رٹ رہی ہے, اور طوطے کی طرح دہرا رہے ہیں. جی بھائی آر ایس ایس کا اس میں کام کیا ہے؟ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ نریندر مودی, جو کہ بی جے پی ایک ریکگنائز قسم کی پارٹی کا جو ہے وہ لیڈر ہے.
تو آپ اس پہ بات کرنے کے بجائے آپ گھما پھرا کے تو وہ 3 سال جو ہے خان صاحب نے دنیا کے ہر فورم پہ RSS کا پیچھا کیا. یعنی اس کو کہتے ہیں وچ ہنٹنگ. ایگزیکٹ ایگزامپل ہے وچ ہنٹنگ کی, کہ جب آپ ایسی کام کرتے ہیں جس کا آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اس کا کوئی نتیجہ نکلنا نہیں ہے. اور میں نے اپنی جو پاپولیرٹی ہے جو جھوٹ پہ مکر و فریب پہ قائم کی ہوئی ہے, اگر میں نے کوئی جینون بات کی تو اس کو سلپ ہو جائے گا. سیدھی بات ہے. جب آپ نے لوگوں سے جھوٹ بولے ہوئے ہیں کہ انڈیا ہمارا دشمن ہے جی, ہم نے تھوڑی سی نرمی دکھائی تو ہمیں نگل جائے گا, وہ انڈیا کا کلچر جو ہے وہ بہت مضبوط ہے جی, تو اگر ہم نے اس کے ساتھ کوئی محبت کی یا دوستی کی بات کی تو وہ کلچر ہم پہ جو ہے حاوی ہو جائے گا, ہم تو غائب ہو جائیں گے. وہ انڈیا کے ساتھ ہم نے علیحدگی اس لیے کی تھی کہ دو قومی نظریہ تھا, تو اب اگر ہم کہیں کہ ہم ایک ہو سکتے ہیں تو پھر ہمارا وہ نظریہ کدھر گیا جی, ملک ڈوب جائے گا. اس طرح کی جعلی قسم کی انسیکیورٹیز کی بنیاد پہ جو آپ نے ایک محل تعمیر کیا ہوا ہے, ظاہر ہے اس کو ٹھوکر لگتی ہے. تو پیس کو لانے کے لیے چلیں آپ کی شرائط کڑی ہوں یا مشکل ہوں تو دوسری بات ہے. اب یہ ان کا پرابلم تھا کہ فوج نے جو وڈرا کیا اپنا سٹینڈ, اس میں انہوں نے اس وقت وڈرا کیا جب ان کے منہ میں دانت ہی نہیں رہے تھے, جب انڈیا ایک اتنا بڑا جن بن گیا جو کھڑے کھڑے ان کو نگل سکتا تھا, تو انہوں نے کہا ہم امن قائم کرتے ہیں. بھائی what kind of peace now we are talking here. اور پھر وہ بھی اپنی ساتھ میں شرائط بھی لگاتے کہ جی انڈیا سے بات ہو سکتی ہے لیکن 370 ریورس کرو, بات ہو سکتی ہے لیکن وہ کرو. تو اس بنیاد پہ یہ دونوں کا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک تاریخ میں پہلی دفعہ اس طرح ہوا کہ ایک سیاست دان نے جو ہے وہ پیس کو اپوز